بسم الله الرحمن الرحيم. رحمة للعالمين کے دشمنوں سے جنگ تھی، رحمت للعالمين کے دشمنوں سے جنگ تھی، رحمت للعالمين کے دشمنوں سے جنگ تھی، اس لیے کاٹی نہیں تھی زندگی آرام سے، رحمت للعالمين کے دشمنوں سے جنگ تھی، اس لیے کاٹی نہیں تھی زندگی آرام سے. سرکار حضور مجاہد ملت کے حسین پاک میں اس کے موقع پر پہلی حاضری غلام مخدوم اشرف یہاں سے حاضر ہے کہ آپ نے کی زندگی، آپ نے کی جنگ ایسی دشمن اسلام سے، آپ نے کی جنگ ایسی دشمن اسلام سے، کانپ اٹھا دشمن آقا عرب تک نام سے. آپ نے کی جنگ ایسی دشمن اسلام سے، آپ نے کی جنگ ایسی دشمن اسلام سے، کانپ اٹھا دشمن آقا عرب تک نام سے. اور شیر دیکھیں کہ رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، اس لیے کاٹی نہیں تھی زندگی آرام سے، رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، اس لیے کاٹی نہیں تھی زندگی آرام سے، رحمت للعالمین کے دشمنوں سے جنگ تھی، اس لیے کاٹی نہیں تھی زندگی آرام سے. آپ نے کی جنگ ایسی دشمن اسلام سے. اور شیر دیکھیں کہ نشر کیجئے ہر طرف مرد مجاہد کا پیام، نشر کیجئے ہر طرف مرد مجاہد کا پیام، روٹی بوٹی سیکھی سے کیے مت صرف ان کے نام سے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلی نعرہ تکبیر، نعرہ
کون سمجھے گا مجاہد کا مقام و مرتبہ ہی خلافت ان کو حاصل حجت الاسلام دیکھیے